हालेलुया। आप खुश हैं? कितने लोग आज सुबह खुश हैं? हालेलुया। यीशु मसीह के लिए जोरदार तालियां। हमारी खुशी इसके वसीले से। आज फिर हम खुदावंद के कलाम में से वर्शिप के तल्लक से सीखेंगे और ये चौथा पैगाम है और इसके बाद हम वर्शिप के तल्लक से नहीं होगा। नेक्स्ट संडे वैसे मदर्स डे है तो माओं के बारे में कुछ बात करेंगे और खुदावंद की शुक्रगुजारी करेंगे। आज जो पैगाम मैं आपके साथ बांटना चाहता हूँ वो ये है कि जब हम खुदा की प्रस्तुति करते हैं तो क्या होता है। जब हम खुदा की प्रस्तुति करते हैं तो क्या होता है। When we do praise and worship God, what happened? फिर क्या होता है, इसके बारे में आज हम कलाम मुकद्दस में से चंद बातें सीखेंगे। जो पिछले पैगाम थे उसके हवाले से एक सिर्फ लाइन नोट कीजिए। एक लाइन जिनके पास कॉपीज है वो लिख लें। जब हम खुदा की खुद सिताइश करते हैं, जैसे हम चर्च में आज सुबह हम खुदावंद की हम कर रहे हैं, सिताइश कर रहे हैं, इससे खुदा के नाम को जलाल मिलता है। हालेलुया। इससे खुदा के नाम को जलाल मिलता है। लेकिन जब हमारे काम अच्छे होते हैं तो इससे दूसरों को खुदा की तमजीद करने का मौका मिलता है। हालेलुया। ये खास बात जो खुदा ने मेरे दिल में डाली और मैं समझना चाह रहा था और खुदा ने ये एक फिक्रा या एक सेंटेंस मुझे दिया कि जब हम खुदा को ऑनर करते हैं, हम उसके लिए गाते हैं, हम उसके लिए झूमते हैं, तो फिर हम खुदा के नाम को जलाल देते हैं। लेकिन जब हम अच्छे काम करते हैं तो फिर दूसरों के लिए मौका होता है कि वो खुदा के नाम को क्या दें, जलाल दें। मैथ्यू की गॉस्पेल में लिखा है, तुम दुनिया के नूर हो और तुम्हारी रोशनी दुनिया के सामने चमके और लोग तुम्हारे कामों के जरिया से या कामों के वसीला से खुदा के नाम की तमजीद करें। तो इसका मतलब है कि जब हम खुदा की वर्शिप कर रहे हैं, हम डायरेक्ट खुदा के नाम को जलाल दे रहे हैं। हालेलुया। और जब हम अच्छे काम कर रहे हैं तो इससे लोगों के लिए मौका है कि वो खुदा के नाम को क्या दें, जलाल दें। तो बोथ वेज में हमारे कामों से भी खुदा के नाम को क्या मिले, जलाल मिले, और हम खुद भी खुदा के नाम को क्या दें, जलाल दें। हालेलुया। सो आज का जो पैगाम है वो है कि जब हम खुदा की तारीफ, सिताइश, प्रस्तुति करते हैं तो फिर क्या वाक़या होता है। बहुत सारी बातें हो सकती हैं, लेकिन चंद बातें आज कलाम मुकद्दस में से हम सीखेंगे कि जब हम खुदा की प्रस्तुति करते हैं तो क्या होता है। हमारा जो आज जो सबसे इम्पोर्टेंट जिसके गिर्द हम, जिस हवाले के गिर्द हम इस मैसेज को कंक्लूड करेंगे वो होगा ज़बूर 18 और उसकी पहली 2-3 आयात होंगी। लेकिन उससे पहले और भी कुछ बातें हैं जो मैं खुदा के कलाम में से आपके साथ बांटना चाहता हूं। याद रखिए, जब हम खुदा की प्रस्तुति करते हैं तो ये प्रस्तुति, ये इबादत, ये तारीफ खुदा को मुतहर्रक करती है कि खुदा हमारे दरमियान आ जाता है। ये खुदा को क्या करती है, मुतहर्रक करती है। खुदा हमारे दरमियान आ जाता है, वो अपनी हुजूरी हमें बख्श देता है। उसकी हुजूरी हमारी जिंदगियों में क्या करती है, ठहर जाती है। और जब उसकी हुजूरी हमारी जिंदगियों में ठहरती है तो फिर हमारे हालात में, हमारी जिंदगियों में अजीब तब्दीली आती है। हमारी सिचुएशन के मुताबिक हमारी लाइफ के अंदर चेंज आता है जब हमारा खुदा हमारे दरमियान आता है। हालेलुया। फिर हमारी जिंदगियों के अंदर क्या आता है, चेंज आता है। हमारे हालात के मुताबिक, हमारे सर्कमस्टेंसेस के मुताबिक हमारी लाइफ के अंदर क्या आती है, तब्दीली आती है, चेंज आता है।
تو جب ہم خدا کی پرستش کرتے ہیں تو خدا حالات کو کیا کرتا ہے؟ بدل دیتا ہے. دکھ کے حالات خوشی میں بدل جاتے ہیں, غمی کے حالات ناچ میں بدل جاتے ہیں, کیونکہ ہمارا خدا ہمارے درمیان آتا ہے. ورشپ جب کرتے ہیں تو ہم خدا کو تخت دیتے ہیں, خدا اس تخت پہ براجمان ہو جاتا ہے, اور جب براجمان ہوتا ہے تو پھر خدا حکم کرتا ہے. خدا چیزوں کو, ہمارے جو اگینسٹ چیزیں ہوتی ہیں, خدا ان کو کیا کرتا ہے؟ ڈانٹ دیتا ہے. اور ہمارے حالات میں, ہماری زندگیوں میں, لائف کے جن ایریاز میں ہمیں ضرورت ہوتی ہے کہ ہم آزاد ہوں, ہم ڈلیور ہوں, خدا اس میں ہمیں ڈلیورنس فراہم کرتا ہے. ہاللیلویا, ہاللیلویا. آئیے اچھے خدا کے لیے تالیاں بجائیں. پہلی بات ورشپ کے تعلق سے جو میں آج کرنا چاہتا ہوں وہ خروج 23 باب اور بہت مشہور یہ آیات ہے. خروج 23 باب اس کی 24 اور 25 ہے. اور میں خاص ذکر کرنا چاہتا ہوں اس پیپر کے لیے بھائی یوشیا کا, کہ میں حوالے ان کو لکھ کے بھیج دیتا ہوں. وہ حوالے مجھے لکھ کے ہر سنڈے مجھے دیتے ہیں. پچھلی دفعہ تو پورے 2-3 پیپر تھے تو انہوں نے میری مدد کی. تو میں بھائی یوشیا آپ کی اس خدمت کے لیے آپ کا شکر گزار ہوں. گاڈ بلیس یو, خداوند آپ کو برکت دے. اور لکھتے بھی بڑے اچھے ہیں, مجھے صاف جو ہے وہ نظر آتا ہے اور میں اس کو پڑھ سکتا ہوں. اس کی 24 اور 25 اور 26 آیت کلام مقدس میں سے کوئی بھی بلند آواز کے ساتھ پڑھ دے. تو ان کے معبودوں کو سجدہ نہ کرنا, نہ ان کی عبادت کرنا, نہ ان کے سے کام کرنا, بلکہ ان کو بالکل الٹ دینا اور ان کے ستونوں کو ٹکڑے ٹکڑے کر ڈالنا. اور تم خداوند اپنے خدا کی عبادت کرنا, تب وہ تیری روٹی اور پانی پر برکت دے گا, اور میں تیرے بیچ سے بیماری کو دور کر دوں گا, اور تیرے ملک میں نہ تو کسی کے اسقاط ہوگا اور نہ کوئی بانجھ رہے گی, اور میں تیری عمر پوری کروں گا. آمین. ہاللیلویا. تو ان معبودوں کی جس ملک میں تو جانے کو ہے تو ان کی عبادت نہ کرنا, ان جیسے کام نہ کرنا, اور تم خداوند اپنے خدا کی کیا کرنا؟ عبادت کرنا. ہم نے کیسے عبادت کرنی ہے, کیوں عبادت کرنی ہے, اس پہ بات ہم کر چکے ہیں. ہم نے کیسے عبادت کرنی ہے, کیوں عبادت کرنی ہے, اس پہ بات ہم کر چکے ہیں. جب ہم عبادت کرنے کی بات کریں تو اس کا مطلب ہے ہم پورے دل سے خدا کو کیا کریں؟ آنر کریں, خدا کی تعظیم کریں, خدا کی عبادت کریں. اور لکھا ہے تو اپنے خداوند خدا کی عبادت کرنا, تب وہ تیرے روٹی اور پانی پر کیا دے گا؟ برکت دے گا. لاسٹ میسج میں ایک سینٹینس میں نے کوٹ کیا, برکت کے ساتھ سوکھی روٹی اور پانی بھی آپ کو ڈینیل جیسا چہرہ دے سکتا ہے. برکت کے ساتھ سوکھی روٹی اور پانی آپ کو کیا دے سکتا ہے؟ ڈینیل جیسا چہرہ دے سکتا ہے. ڈینیل جیسے چہرے کی جب میں بات کر رہا ہوں تو اس کا مطلب ہے جب اس نے اس خوراک کو معزول کر دیا, وہ اس نے نہیں کھایا, اور پھر اس نے کیا کڑوا ساگ پات اور پانی پیا, تو اس کا چہرہ ان سے زیادہ روشن تھا, اس میں زیادہ خرد تھی, زیادہ حکمت تھی جنہوں نے شاہی خوراک کھائی تھی. تو خدا کی برکت سے ہمیں صحت ملتی ہے, ہمیں تازگی ملتی ہے, ہمیں سب کچھ ملتا ہے. تو خدا کی عبادت کرنا, وہ تیرے روٹی اور پانی پر کیا دے گا؟ برکت دے گا. اور آج میں یہاں پر یہ کہنا چاہتا ہوں, اگر ہمارے کچنز میں نعمتوں کی کمی ہے, اگر ہمارے کچنز میں برکت نہیں ہے, نعمتوں کی کمی ہے, تو اس کا مطلب ہے ہم خدا کی عبادت جس طور سے خدا ہمیں کرنے کے لیے کہتا ہے ہم اس کی عبادت نہیں کر رہے. کیونکہ خدا کہتا ہے کہ تو میری عبادت کرنا, میں تیرے روٹی اور پانی پر کیا دوں گا؟ کیا دوں گا؟ کیا دوں گا؟ برکت دوں گا. خدا سچا ہے, خدا سچا ہے, خدا وعدے پورے کرتا ہے.
हालेलुया। खुदा वादे पूरे करता, वो देर नहीं करता। वो कहता तू मेरी इबादत करना, मैं तेरे रोटी और पानी पर बरकत दूंगा, मैं तेरे बीच से बीमारियों को दूर कर दूंगा। वर्शिप करने से बीमार है, दुखी है, परेशान है, लोगों ने डिसीव किया है, धोखा दिया है, आइए खुदा की वर्शिप करें। खुदा के वर्शिप करना हमें बहाल करता है। मैं तेरे बीच से बीमारियों को क्या कर दूंगा? दूर कर दूंगा। बड़ी देर से बीमारियों से तो उठा रहे हैं, और बीमारियां जो है वो जान नहीं छोड़ रही। इसका मतलब है कभी खुदा के वादा में नहीं है। अजीजों, कमी खुदा के वादा में नहीं है। कमी कहां पर है? इबादत करने वाले में कमी। तू क्या करना? तू खुदा की इबादत करना, तू अपने खुदा की हम्द करना, तू अपने खुदा की क्या करना? तारीफ करना। मैं तेरे रोटी और पानी पर बरकत दूंगा, और तेरे बीच में से बीमारियों को क्या करूंगा? दूर करूंगा। तेरे बीच में से बीमारियों को मैं क्या करूंगा? दूर करूंगा। ना तो कोई तेरे मुल्क में कोई बांझ रहेगा, और ना किसी का अस्ताक होगा, और ना किसी का फल कच्चा चलेगा। खुदा तेरे खलियानों को, खुदा तेरे दरख्तों को, जो चीजें तुझसे मंसूब है, खुदा उनको बरकत दे देगा, खुदा उनको बाबरकत बढ़ा देगा। इससे एक और सेंस जो मेरे दिल में खुदा डाल रहा है, जो चीजें आपसे मंसूब हैं, खुदा उनको ब्लेस करेगा। और आपसे मंसूब चीजें अगर बरकत नहीं पा रही, ब्लेस नहीं हो रही, तो इसका मतलब है, सोचिए, गौर कीजिए, हम कैसे खुदा की इबादत कर रहे हैं। क्या हम दिल से खुदा की इबादत कर रहे हैं? क्या हम खुदा के साथ चल रहे हैं, या हम ऊपरी आग खुदा के हुजूर गुजरान रहे हैं? बहुत सारे दुख, बहुत सारे रोग, बहुत सारी बीमारियां सिर्फ इस वजह से है कि हम ऊपर से खुदा की क्या करते हैं? वर्शिप करते हैं। दिल में आने नहीं देते ना, तमन्नाओं में हम खुदा ढूंढने आ जाते हैं गिरजाओं में। वो तो तेरे दिल में है, उसको ढूंढ कहां पर है? वो तेरे दिल में है, तेरे अंदर रहता है, तेरे अंदर रहता है। जब हम आज गीत गा रहे थे, तेरी हैकल दे विच कीता, तो हम क्या गीत गा रहे थे? क्या कह रहे थे? मैंने क्या बात कही थी? हैकल कौन है? हैकल हमने करार किया था, हैकल कौन है? तो फाइंड आउट, देखिए ये हैकल जो है वो कैसी है, हम कैसी खुदा की इबादत कर रहे हैं। दूसरी बात, जब हम खुदा की प्रोसेस करते हैं तो रुकावटें, बेड़ियां टूट जाती है, खुल जाती है। इमाल 16 बाब उसकी 25 और 26 आए, जब सलास और पलूस फिलिप्पी के कैद खाना में, कहां पर? फिलिप्पी के कैद खाना में थे, और वो क्या कर रहे थे? और वो क्या रहा है? आइए पढ़िए जरा, इसकी 15 और 25 और 26 आयत में लिखा है, आधी रात के करीब पलूस और सिलास दुआ कर रहे थे और खुदा की हम्द के गीत गा रहे। कितना मुश्किल है, काट में पांव लगे हुए। काट का तजर्बा ये वाला जो होता है ना, बड़ा बुरा होता है, मूव भी नहीं कर सकते, आप हिल भी नहीं सकते। हाथों में क्या होती है? चेन्स लगी होती है। पांव जो है वो, आप एक जो है वो कदम भी अपनी मर्जी से मूव नहीं करते, आपके पांव को क्या कर देते हैं? बांध देते हैं। तो लिखा वो क्या कर रहे हैं? खुदा की हम्द के गीत गा रहे हैं, और कैदी सुन रहे हैं। और यकायक बड़ा पंचाल आया, यहाँ तक कि कैद खाने की नींव हिल गई, और उसी दम सब दरवाजे खुल गए और सबकी बेड़ियां खुल गई, सबकी बेड़ियां खुल गई। आज हम समटाइम हम बड़ी रुकावट फील करते हैं, बड़ा बर्डन लाइफ में फील करते हैं। हम कहते हैं यार ऐसे लगता है जैसे मुझे किसी ने जकड़ा हुआ, मैं अपनी मर्जी से मूव नहीं कर रहा, जो मैं चाहता हूं वो मेरी लाइफ के अंदर नहीं हो रहा।
میرے ارد گرد دشمن ہے، رکاوٹیں ہیں، دکھ ہے، پریشانی ہے، اور اس وقت ہمیں کیا کرنا ہے؟ کیا پریشانیوں کو دیکھنا ہے؟ کیا اپنی بیڑیوں کو وہ دیکھتے رہے؟ کیا وہ اپنے پاؤں کو دیکھتے رہے وہ ٹھکے ہوئے ہیں؟ وہ کیا کر رہے ہیں؟ وہ کیا کر رہے ہیں؟ وہ گیت گا رہے ہیں، اور گیت جو ہوتا ہے نا وہ خوشی میں گایا جاتا ہے۔ ہاللیلویا! گیت کس میں گایا جاتا ہے؟ خوشی میں گایا جاتا ہے۔ وہ حمد کے کیا گا رہے ہیں؟ گیت گا رہے ہیں۔ جب ہم حمد کے گیت گاتے ہیں تو خدا مدد بھیج دیتا ہے۔ بیڑیاں ہمارے ارد گرد جتنی چینز ہیں وہ بریک ہو جاتی ہے، بانڈیجز بریک ہو جاتی ہے، رکاوٹیں گر جاتی ہیں، کیونکہ ہم زندہ خدا کی تعریف کرتے ہیں، ہم زندہ خدا کی عبادت کرتے ہیں، کیونکہ خداوند اپنے لوگوں کے درمیان موجود ہے۔ کلام کے اندر لکھا ہے وہ خداوند کی پرستش کرنے لگے، گانے لگے، اور خداوند کا جلال ان کے درمیان آ کر ٹھہر گیا۔ عزیزوں، ہمیں خدا کی ایسی عبادت اور ایسی ورشپ کرنی ہے کہ ہمیں فیل ہو کہ ہمارا خدا ہمارے ساتھ ہے، ہمارا خدا ہمارے ساتھ ہے۔ اور یاد رکھیے جب ایسی فیلنگ آتی ہے نا خدا ساتھ ہے تو انسان دلیر ہو جاتا ہے۔ ہاللیلویا! پھر کیا آ جاتی ہے؟ دلیری آ جاتی ہے، زور آ جاتا ہے، قوت آ جاتی ہے، جرأت آ جاتی ہے، کسی چیز کی کمی نہیں رہتی۔ ہر طرح کی بیڑیاں کیا ہوتی ہیں؟ گر جاتی ہیں، ٹوٹ جاتی ہیں، دیواریں گر جاتی ہیں۔ یرو کی دیواروں کو اس نے کیا کیا؟ گرا دیا۔ آپ کے چگرد جتنی بھی دیواریں ہیں، آپ کی کامیابی کے اگینسٹ جتنی بھی دیواریں ہیں، رکاوٹیں ہیں، خدا کی حمد اور تعریف کیجئے، وہ دیواریں گرنا شروع ہو جائیں گی، کیونکہ ہمارا خدا زندہ ہے۔ یشوع 6 باب میں یہ سٹوری جو ہے وہ موجود ہے۔ وہ گانے لگے 7 دن 15 اور 16 آیت ذرا پڑھیے۔ یشوع یشوع 6 باب غالباً اس کی 15 اور 16 آیت۔ جی 15 سے پڑھیے۔ جی اور 7ویں دن یوں ہوا کہ وہ صبح کو پاؤ پھٹنے کے وقت اٹھے اور اسی طرح شہر کے گرد 7 بار پھرے۔ 7 بار شہر کے گرد وقت اسی دن پھرے، اور 7ویں بار ایسا ہوا کہ جب کاہنوں نے نرسنگے پھونکے تو یشوع نے لوگوں سے کہا للکارو، کیونکہ خداوند نے یہ شہر تم کو دے دیا ہے، اور وہ شہر اور جو کچھ اس میں ہے سب خداوند کی خاطر نیست ہوگا۔ وقت راہب کسبی اور جتنے اس کے ساتھ اس کے گھر میں ہوں وہ سب جیتے بچیں گے، اس لیے کہ اس نے ان قاصدوں کو جن کو ہم نے بھیجا چھپا رکھا تھا، اور تم بہرحال اپنے آپ کو 20ویں آیت پڑھیے گا۔ بس لوگوں نے للکارا اور کاہنوں نے نرسنگے پھونکے، اور ایسا ہوا کہ جب لوگوں نے نرسنگے کی آواز سنی تو انہوں نے بلند آواز سے للکارا، اور دیوار گر پڑی، اور لوگوں میں سے ہر ایک آدمی اپنے سامنے سے چڑھ کر شہر میں گھسا، اور انہوں نے اس کو لے لیا۔ انہوں نے اس کو لے لیا۔ دیواریں گر جائیں گی، آپ کے گرد جتنی بھی رکاوٹیں ہیں، دیواریں ہیں، آپ کی سرفرازی میں، آپ کی ترقی میں، آپ کی سکسیس میں، آپ کی کامیابی میں خداوند ان ساری دیواروں کو گرا دے گا، کیونکہ خداوند اپنے لوگوں کو کیا بخشتا ہے؟ فتح بخشتا ہے۔ وہ کیا کر رہے تھے؟ بس لوگوں نے للکارا۔ وہ للکار کیا رہے تھے؟ وہ خدا کے کیا کر رہے تھے؟ ستائش کر رہے تھے۔ للکار ان کی یہ ہوگی کہ یہوہ خدا ہے، ہمارا خدا زندہ ہے، ہمارا خدا موجود ہے، ہمارے خدا کے کنٹرول میں سب کچھ ہے، everything، سب کچھ اس کے کنٹرول میں ہے۔ اور جب اس کے لوگوں نے للکارا اور پکارا اور کاہنوں نے نرسنگے پھونکے، اور ایسا ہوا جب لوگوں نے نرسنگے کی آواز سنی تو انہوں نے بلند آواز سے للکارا،
ایک جشن کے ساتھ للکارا, ایک زور کے ساتھ للکارا, فتح کے ساتھ للکارا کہ خداوند نے ہمارا کام جو ہے وہ کر دیا ہے. اور یرو کی دیواریں کیا لکھا ہے, اور شہر کی دیواریں گر گئی. آپ کے چگر جتنی بانڈیجز ہیں وہ بریک ہو جائیں گی, وہ ٹوٹ جائیں گی. وہ روحانی ہے, وہ بدنی ہے, وہ جسمانی ہے, کوئی بھی ہے بریک ہو جائیں گی, کیونکہ میرا اور آپ کا خدا زندہ ہے. ہاللیلویہ. آپ کے بندن خدا سے پاورفل نہیں ہے. آپ کے شاگرد جتنے بھی بندن ہیں وہ خدا سے پاورفل نہیں ہے. جتنے بھی حالات برے ہیں وہ خدا سے پاورفل نہیں ہے. خدا سب سے زیادہ قدرت رکھتا ہے. وہ آپ کے بندنوں کو کیا کرے گا, توڑ دے گا. ہر طرح کے بندن کیا ہوں گے, ٹوٹ جائیں گے, کیونکہ میرا اور آپ کا خدا کیا ہے, زندہ. ہاللیلویہ. آئیے چلتے ہیں, ہم ایک اور حوالہ پڑھتے ہیں. اسپرچولی برکت کے لیے, معموری کے لیے بھی ہمیں ہم کرنے کی ضرورت ہے. اگر آپ فیل کرتے ہیں یار اسپرچولی کچھ نہیں ہو رہا, لائف کے اندر کوئی سیٹسفیکشن نہیں مل رہی, کوئی اطمینان نہیں مل رہا, کوئی پیس نہیں مل رہا, تو پھر کیا کریں, خدا کی حمد کریں. مقدس پالوس افسس کی کلیسیا کو لکھتے ہیں, اس کے 5 باب اور اس کی 18 اور 19 آیت میں, شراب میں متوالے نہ بنو کیونکہ اس سے بدچلنی واقع ہوتی ہے, بلکہ روح سے معمور ہوتے جاؤ. کس سے معمور ہوتے جاؤ؟ میرے ساتھ بولیے, کس سے معمور ہوتے جاؤ؟ کس سے معمور ہوتے جائے بھائیوں؟ کس سے معمور ہوتے جائے؟ اور آگے وہ بتاتا ہے روح سے کیسے معمور ہو. اور بس آپس میں بولیے, اور بس آپس میں مزامیر اور گیت اور روحانی غزلیں گایا اور دل سے خداوند کے لیے گاتے بجاتے رہا کرو. جب ہم خدا کی ستائش کرتے ہیں, ہم دل سے گاتے ہیں, ہم اسپرچولی جو ہوتے ہیں اسٹرینتھن ہوتے ہیں, ہم روحانی طور سے کیا ہوتے ہیں, مضبوط ہوتے ہیں, ہم معمور ہوتے ہیں, ہمیں معموری کا تجربہ ملتا ہے. یاد رکھیے, معموری کا تجربہ خدا کی حضوری میں آ کر ملتا ہے. معموری کا تجربہ کہاں پر ملتا ہے, خدا کی حضوری میں آ کر ملتا ہے. اور خدا کی حضوری کب آتی ہے, جب ہم خدا کی ستائش کرتے ہیں, جب ہم دل سے گاتے ہیں, جب ہم اس کی حمد کرتے ہیں, جب ہم اس کی تعریف کرتے ہیں, جب ہم اسے قدوس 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 کہتے ہیں, اس کی حضوری ہمارے درمیان آتی ہے. اور پھر جب خدا کی حضوری آتی ہے, پھر وہ ہمیں کیا کرتا ہے, معمور کرتا ہے, ہماری ضرورت کے موافق ہمیں انائٹنگ دیتا ہے, مسا دیتا ہے, قوت دیتا ہے, زور ہمیں بخشتا ہے. تو جب ہم وہ گائیں, اس کی تعریف کریں گے, اس کی حمد کریں گے, اس کی ستائش کریں گے, دل سے اس کے لیے گائیں گے, تو خداوند کی حضوری ہمارے درمیان موجود ہوگی اور وہ ہمیں کیا کرے گا, معمور کرے گا. ہاللیلویہ. وہ ہمیں کیا کرے گا, معمور کون کر سکتا ہے, اور کیسے معمور ہوں گے, اس کے حضور آنے سے, اس کی حمد کرنے سے, اس کی تعریف کرنے سے, اس کے لیے دل سے گانے سے. کیا کریں گے, ہم کیا ہوتے جائیں گے, معمور ہوتے جائیں گے, بندھن ٹوٹتے جائیں گے, بیماریاں جاتی رہیں گی, بیداری ہماری زندگیوں میں آئے گا, دکھ روگ مٹ جائیں گے, کیونکہ خدا ہمارے درمیان موجود ہے. ہاللیلویہ. آئیے دیکھتے ہیں زبور 18 اس کی پہلی 3 آیات پڑھتے ہیں. ویسے گھر جا کے آپ سارا 18 زبور پڑھیے, آپ کو ضرور اب فتح فیل ہوگی اپنی لائف کے اندر. جی پڑھیے پلیز. اے خداوند, اے میری قوت, میں تجھ سے محبت رکھتا ہوں. خداوند میری چٹان اور میرا قلعہ اور میرا چھڑانے والا ہے. میرا خدا میری چٹان جس پر میں بھروسہ رکھوں گا, میری سپر اور میری نجات کا سیم, میرا اونچا برج. میں خداوند کو جو ستائش کے لائق ہے پکاروں گا.
यूं मैं अपने दुश्मनों से बचाया जाऊंगा। आमीन। बोलिए तीसरी आयत मेरे साथ, मैं खुदावंद को, जोर से जरा बोलिए, मैं खुदावंद को जो सिताइश के लायक है पुकारूंगा, यूं मैं अपने दुश्मनों से बचाया जाऊंगा, यूं मैं अपने दुश्मनों से बचाया जाऊंगा। हालेलुया। खुदावंद मेरे दुश्मनों की पुष्ट मेरी तरफ फेर देगा, खुदावंद मुझे फतह बख्शेगा, खुदावंद मेरे दुश्मनों को मेरे हाथ में कर देगा। हालेलुया। इस ज़बूर का अगर हम इसके ऊपर लिखा है मीर मगन्नी के लिए खुदावंद के बंदा दाऊद का मज़मूर, इस गीत के अल्फाज उसने खुदावंद से उस रोज कहे जब खुदावंद ने उसे उसके सब दुश्मनों और साउल के हाथ से बचाया। चनाचा उसने कहा, ऐ खुदावंद मेरी कुव्वत, मैं तुझसे मोहब्बत रखता। फिर उसने खुदावंद की तारीफ की, खुदावंद मेरा ये है, खुदावंद मेरा वो है, खुदावंद मेरी चट्टान है, खुदावंद मेरा किला है, खुदावंद मेरा छुड़ाने वाला है, मेरा खुदा मेरी चट्टान जिस पर मैं भरोसा, मेरा खुदा मेरी चट्टान जिस पर मैं क्या करता हूं, भरोसा। क्या आप ऐसे अल्फाज खुदावंद को कहते हैं? कितने लोग ऐसे अल्फाज खुदावंद को कहते हैं? खुदावंद तू मेरी चट्टान है, मैं तुझ पर क्या करता हूं, भरोसा। तू मेरा जोर है, तू मेरा किला है, तू मेरा छुड़ाने वाला है, मेरी सिपर, मेरी नजात का सीन और मेरा ऊंचा बुर्ज है। बेहतरीन वर्शिप है खुदावंद, बेहतरीन वर्शिप के अल्फाज है खुदावंद के लिए। मैं खुदावंद को जो सताइश के लायक है पुकारूंगा, यूं मैं अपने दुश्मनों से। दाऊद की लाइफ पर अगर हम गौर करें, पढ़ना चाहते हैं तो सैमुएल पढ़िए, उसके बाद तवारीख, पूरा पहले तवारीख में दाऊद का जिक्र है, पढ़िए, आपको पता चलेगा। दाऊद बादशाह का बड़ा नाम ऐसे ही नाम नहीं है, वो खुदा के साथ चलता है, वो खुदा के साथ चलता है। उसको खुदा ने उसके सब दुश्मनों से रहाई बख्शी। वो 15-16 साल का लड़का था जब जाति जूलियत को उसने मार दिया। हालेलुया। फिर वो सरफराज हो गया बादशाह के घर में, बादशाह को पता चल गया इज नेक्स्ट किंग। वो एक दो दफा तो उसने उसको बाला मारा और वो बच गया, दूर से फेंका उसने, वो बच गया। फिर उसने और ट्रैप किया उसके लिए, उसके बेटे यूनतन ने, उसका दोस्त था, उसको भगा दिया। साउल के हाथ से खुदा ने उसको क्या किया, बादशाह के वक्त के बादशाह के हाथ से खुदा ने उसको क्या किया, छुड़ा। वो क्यों ना खुदा की तारीफ करे, वो क्यों ना खुदा के लिए गाए, वो क्यों ना खुदा के लिए नाचे, क्योंकि वक्त के बादशाह के हाथ से खुदा ने उसे छुड़ाया, जिसके पास तमाम कुव्वत थी। 2 दफा साउल जब उसके पीछे था, उसको मारने के लिए, उसको पकड़ने के लिए खुदा ने साउल को उसके हाथ में कर दिया, लेकिन दाऊद ने उसको छुआ नहीं। यहाँ एक बात मैं आपसे करना चाहता हूं, दाऊद को पता था मंसूर की क्या कर। आज मैं सुबह इस बात पर गौर कर रहा था तो रूहुल कुद्दस मैं कहता खुदावंद तेरे लोगों ने काफी बड़े लोग की गल्लां करते हैं। खुदावंद ने मेरे दिल च गल पई, जेडे मसलाशुदा ने वो मसलाशुदा के खिलाफ गल नहीं कर सकते। दाऊद मसा किया गया, साउल भी मसा किया गया। खुदा ने 2 दफा उसके हाथ में उसको किया, लेकिन उसने साउल पर हाथ नहीं डाला। खुदावंद का मंसूर, वो उसको एंड तक खुदावंद का मंसूर कहता। तो ये बहुत जरूरी है कि हम
خدا کے لوگوں کی قدر کرے جن کو خدا نے کبھی بھی مسا کیا ہے, کسی بھی بات کے لیے مسا کیا ہے. We should honor him. ہم ان کی کیا کریں؟ قدر کریں, عزت کریں. تو یہ ہمیں کرنی چاہیے. داؤد کو خدا نے ساؤل کے ہاتھ سے چھڑایا, پھر اس کے بیٹے نے بغاوت کر دی ابشالوم نے. پتا ہے آپ کو؟ اس کے بیٹے نے بغاوت کر دی, اس کے سامنے بھی وہ باتا. ابشالوم کے سامنے اس کا بیٹا تھا, اس کو تخت چھوڑ کر بھاگنا. لیکن وہ کہتا ہے خدا نے میرے سب دشمنوں سے مجھے کیا بخشی؟ رہائی بخشی. میں خداوند کو جو ستائش کے لائق ہے پکاروں گا, یوں میں اپنے دشمنوں سے بچایا جاؤں. بہت دشمن رہ چکے, خداوند کو دیکھیے. خداوند چھڑانے کی قدرت رکھتا ہے, خداوند بچانے کی قدرت رکھتا ہے. خدا ہمیں بارہا زندگی میں بچاتا ہے, ہمارے دشمنوں سے, تندکل لوگوں سے ہمیں کیا بخشتا ہے؟ رہائی بخشتا ہے, چھڑاتا ہے. سو داؤد کی لائف کے اندر بڑا تجربہ ہے, خدا کے رہائی دینے کا بڑا اس کا کیا ہے؟ ایکسپیرینس ہے. اسی لیے وہ کہتا ہے میں خداوند کو جو ستائش کے لائق ہے پکاروں گا, یوں میں اپنے دشمنوں سے بچایا جاؤں. موت کی رسیوں نے مجھے گھیر لیا, بے دینی کے سلابوں نے مجھے ڈرایا, پتال کی رسیاں میرے چگرد تھیں, موت کے پھندے مجھ پر آ پڑے. میں مصیبت میں نے خداوند کو پکارا اور اپنے خدا سے فریاد کی. اس نے اپنی ہیکل میں سے میری آواز سنی اور میری فریاد جو اس کے حضور تھی اس کے کان میں پہنچی. تب زمین ہل گئی اور کانپ اٹھی, کیونکہ خداوند اپنے بندہ کے پاس موجود تھا. جب ہم مختلف قسم کی ایسی سچویشنز میں سے گزرتے ہیں تو بعض اوقات ہم لوگوں پر تکیہ, فلانا بھائی مجھے چھڑا لے گا, فلانا بھائی مجھے چھڑا لے گا, فلانا میرا رشتہ دار میری مدد کرے. کوئی مدد نہیں آئے گی, آپ کی مدد خدا کرے گا. آپ کی مدد کون کرے گا؟ خدا کرے گا. آپ کو تمام معاملوں سے کون چھڑائے گا؟ خدا چھڑائے گا. کیونکہ جب ہم خدا کی عبادت کرتے ہیں, جب ہم خدا کے لوگ ہیں, پھر ذمہ داری بھی کس کی ہے؟ خدا کی. ہاللیلویا. جب ہم اس کی عبادت کرتے ہیں, اس کی پرستش کرتے ہیں, اس کی ستائش کرتے ہیں, اس کو مبارک کہتے ہیں, اس کی تعریف کرتے ہیں, پورے دل سے اس کی حمد کرتے ہیں, پھر خدا بھی ہمیں چھڑانے کے لیے ہمارے حالات میں آ جاتا ہے. عزیزو, آج غور کیجئے کون سی رکاوٹیں ہمارے چگرد ہیں, ہمارے حالات کیسے, ہم کس مصیبت میں سے, کس پریشانی میں سے گزر رہے ہیں. میں آپ کو کہنا چاہتا ہوں آپ ضرور ان پر غور کریں, لیکن پھر اپنے خدا کی ستائش کرنا شروع کریں. خدا ان بانڈیجز میں سے خدا آپ کو نکالے گا, رہائی بخشے گا, کیونکہ رہائی دینا خدا کی ذات کا خاصہ ہے. وہ اپنے لوگوں کو کیا بخشتا ہے؟ رہائی بخشتا ہے. جب اسے پکاریں گے وہ کیا دے گا؟ رہائی, چھڑائے گا, وہ آ جائے گا, وہ ہمیں ڈلیور کرے گا, وہ ہمیں سنبھالے گا, وہ ہمیں پرووائڈ کرے گا, وہ آسمان کھولے گا, وہ ہمارے دشمنوں کو شکست دے گا, وہ ہر طرح کی ہماری نیڈز کو کیا کرے گا؟ پورا کرے گا. ہمیں کیا کرنی ہے؟ خدا کی کیا کرنی ہے؟ خدا کی. آج میں چاہتا ہوں کہ آپ ضرور اس آیت پر غور کریں, اپنے گھروں میں جائیں, اس پر بات کریں کہ میں خداوند کو جو ستائش کے لائق ہے پکاروں گا. آپ مختلف قسم کے سرکمسٹانسز میں سے, مختلف قسم کی سچویشنز میں سے گزر رہے ہوں گے. آپ کی سچویشن اور اس کے حالات کا آپ کو پتا ہے, اس میں سے آپ گزر رہے ہیں. آئیے ان حالات میں خداوند کو لے کر آئیں, ان حالات کا چارج خداوند کے ہاتھ میں دے دیں اور خود کیا ہو جائیں؟ آزاد ہو جائیں. خداوند کو کہیں خداوند میری سچویشن میں آ جائے, میں تیری ستائش کرتا ہوں, میں تیری حمد کرتا ہوں, میں تیری تعریف کرتا ہوں,
मैं तुझे मुबारक कहता हूँ, तू जिंदा है, तू छुड़ाने वाला है। दाऊद की तरह उसकी तारीफ कीजिए। मेरे खुदावंद मेरी चट्टान है, मेरा किला, मेरा छुड़ाने वाला, मेरा खुदा मेरी चट्टान जिस पर मैं भरोसा करूंगा। याद रखिए, जब हम खुदाम की तारीफ करेंगे, खुदाम की प्रस्तिश करेंगे, पूरे दिल से उसको ऑनर करेंगे, उसकी इबादत करेंगे, खुदा हमारे हालात के अंदर आ जाएगा। और जब खुदा हमारे हालात के अंदर आएगा, हालात बदलना शुरू हो जाएगा, हालात चेंज हो जाएंगे, बदल जाएंगे। बीमारी सेहत में बदलेगी, दुख खुशी में बदलेगा, कमी जो है वो बरकत में बदलता रहेगी, क्योंकि हमारा खुदा जब आता है तो बरकत आती है, अजीब काम ज़हूर में आते हैं। हालेलुया, हालेलुया। क्या आप खुदावंद की सिताइश करेंगे? क्या आप खुदावंद की सिताइश करेंगे? आपका खुदा चढ़ाने की कुदरत रखता है, आपका खुदा चढ़ाने की कुदरत रखता है। आप लोगों को खुदा की रहाई देने का तजर्बा है, कितने लोगों को खुदा की रहाई देने का तजर्बा है? हालेलुया, प्रेज। आइए यीशु के लिए जोरदार ताली बजाएं, तो हमारा भाई बचता, हमारे आगे चलता और हमारे रास्ते पर सवार करता। गॉड ब्लेस यू। खुदावंद आपको बरकत दे। अजीजों, हमारी बरकत हमसे दूर नहीं है, हमारी तरक्की हमसे दूर नहीं है, हमारी रहाई हमसे दूर नहीं है। खुदा रहाई देने की कुदरत रखता है। आइए दिल से खुदा की हम तारीफ और सिताइश करें, वो हमारी सिचुएशन में आएगा और हमें बरकत देगा। गॉड ब्लेस यू एवरीवन। आइए अपने सरों को खुदावंद के हुजूर झुकाएंगे, खुदावंद के हुजूर झुकाएंगे। आइए दिल से खुदावंद को पुकारना